हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर आसिफ साइबर वर्ल्ड को अभी सब्सक्राइब करें। نعرہ رسالت، نعرہ غوث، مسلک اعلی حضرت، فیضان اعلی حضرت، جشن غوث الورا، سرزمین ٹھلیا کے دل بریلی شریف، سبحان اللہ سبحان اللہ ہم صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد نے اپنا قدلا رحمار نبی امنا قدلا رحمار نبی عرش را فتا رحمار نبی انبیاء منیا رحمار نبی اپنے مولا کا پیارا رحمار نبی اپنے مولا کا پیارا رحمار نبی اپنے مولا کا پیارا رحمار نبی اپنے مولا کا سیدنا و مولانا محمد نے بڑا پیارا یہ شعر ہے آقا علیہ حضرت نے قرآن شریف کا ترجمہ کرتے ہوئے اس اشعار کو کہا ہے ایک بار محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ اک فرقت میں بیکنے کو موت چاہیے اک فرقت میں بیکنے کو موت چاہیے کشتی یہ عشق کھیلنے کو موت چاہیے وہ تو دیتے ہیں لینے کو موت چاہیے کون دیتا ہے دینے کو موت چاہیے کون دیتا ہے دینے کو موت چاہیے خوب کی جیت سیچے چاک اسی سیچے غمزہ دو کو رضا مستی غمزہ دو کو رضا مستی جیچے غمزہ دو ہم سب سے مستی جگہ سو سا
زمان نبی ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ ہم صلی علی سیدنا